ان الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فهل عصيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين واجب الاحترام ساتھیو بزرگوں نوجوانوں اور معصوم بچوں آپ حضرات کے سامنے میرے اور آپ کے آقا حبیب خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کے دور کی کچھ نشانیاں جو بیان فرمائی ہیں جو اس دنیا کے ختم ہونے سے پہلے پہلے رونما ہو کر کے رہیں گی اور اکثر نشانیوں کا ظہور میری اور آپ کی نظروں میں ہے، میرے اور آپ کے معاشرے میں ہے۔ بدنصیب ہے وہ انسان جو ان فتنوں کے اندر مبتلا ہے، خوش نصیب ہے وہ انسان جس نے اپنے آپ کو ان فتنوں سے بچا رکھا ہے۔ بچنا کوئی مشکل نہیں، اس لیے میرے آقا نے بیان فرمائی تھی تاکہ امت محمدیہ کا بچنا آسان ہو جائے۔ اب کوئی جان بوجھ کر کے ہی نہ بچے تو وہ یا تو بیوقوف ہے، یا وہ اللہ کی قبر کے عذاب سے نہیں ڈرتا، یا جہنم میں جانے سے نہیں گھبراتا۔ ساری باتیں آپ حضرات کے سامنے آئی، آخر میں گفتگو یہ ہو رہی تھی کہ میری امت شراب کے فتنے کے اندر بھی مبتلا ہو جائے گی، جس کو اللہ رب العزت نے بڑی خطرناک اور مہلک بیماری قرار دیا، نقصان ہی نقصان اس کے بیان کیے، جس کو فقیہ حضرات نے نجس اور ناپاک کہا، لیکن امت محمدیہ اس کی دلدادہ ہو جائے گی، اس کی شوقین ہو جائے گی۔ آج ذرا ہم دیکھیں کہ کس طریقے سے نوجوان نسلیں ہماری ان کی شوقین ہو چکی ہیں، خوشی کا اظہار اس کے بغیر نظر نہیں آتا۔ نوجوان چھپ کر کے کھلم کھلا پارٹیوں میں، شادیوں میں،
اس نجس اور ناپاک چیز کا استعمال کر کے اپنے اللہ کو غصہ دلا رہے ہیں، حالانکہ معلوم ہے بڑے سارے گناہ ایسے ہیں کہ جب انسان ان کے اندر ملوث ہوتا ہے تو پھر ایمان بھی اس سے دور ہو جاتا ہے۔ ان میں سے ایک گناہ یہ بھی ہے کہ جب انسان نشے کے اندر مبتلا ہوتا ہے، شراب کے اندر مبتلا ہوتا ہے، تو ایمان اس سے دور کھڑا ہو جاتا ہے جب تک وہ اس حالت میں رہتا ہے۔ اگر خدا نخواستہ اسی حالت میں وہ دنیا سے رخصت ہو جائے تو بغیر ایمان کے اپنے اللہ کے سامنے جائے گا۔ اور حضور کی حدیث پھر وہ بھی سن لیجئے جس میں فرماتے تھے میرے اور آپ کے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کہ انسان جس حالت میں اس دنیا سے جائے گا اسی حالت میں اللہ کے سامنے اٹھایا جائے گا۔ بڑے خوش نصیب ہیں وہ انسان جو روزے کی حالت میں دنیا سے رخصت ہوئے، اللہ کے سامنے حاضر ہوں گے، حال یہ کہ وہ روزے دار ہوں گے۔ خوش نصیب ہے وہ انسان جو نماز کے، سجدے کے، رکوع کی حالت میں دنیا سے رخصت ہوں گے، جب اللہ کے سامنے حاضر ہوں گے تو وہ سجدے میں ایسے ہی پڑے ہوئے ہوں گے۔ خوش نصیب ہے وہ انسان جو حج کے لیے جاتے ہیں اور پھر وہاں جب طواف کرتے ہیں یا کوئی پریشانی آتی ہے اس میں دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں، اللہ کے حضور اسی حالت میں حاضر ہوں گے۔ جس طریقے سے روایتوں کے اندر آتا ہے میرے اور آپ کے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہما جب دنیا سے رخصت ہوئے، شہید ہوئے، قرآن کریم پڑھ رہے ہیں، جب گردن کو الگ کیا گیا تو خون کے چھینٹے قرآن کریم پہ آج بھی موجود ہیں، کل قیامت میں قرآن ان کی گواہی دے گا، اسی حالت میں اللہ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ اسی طرح شہید کو جو یہ کہا گیا ہے کہ اس کو غسل نہ دیا جائے، انہی کپڑوں میں ان کو دفن کیا جائے، مقصد یہی ہے کہ اللہ کے سامنے اسی تازے خون کے ساتھ حاضر ہو، اللہ کے سامنے اسی حالت میں حاضر ہو کہ میدان جنگ کی مبارک مٹی اس کے ماتھے پر لگی ہوئی ہو، اس کے کپڑوں پر لگی ہوئی ہو، اور وہ اسی حالت میں اللہ کے حضور حاضر ہو۔ میرا اللہ جان بوجھ کر کے معلوم کرے گا کیوں یہ حالت بنا رکھی ہے، تو کہے گا اللہ تیرے نام پر شہید ہو کر کے آیا ہوں۔ کہنے کا مقصد یہ کہ میرے اور آپ کے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو جس حال میں اس دنیا سے رخصت ہوگا وہ اسی حال میں اللہ کے سامنے حاضر کیا جائے گا، وہی حالت اس کی تیار کی جائے گی، بنائی جائے گی۔ اے اللہ کے نیک بندو، خوش نصیب ہیں جو اچھی حالت میں اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں، جو خوش نصیب ہیں وہ تمام کے تمام اللہ کے سامنے اسی حالت میں حاضر کیے جائیں گے۔ لیکن ذرا غور کریں کتنے بد نصیب ہے وہ انسان کہ کوئی نشے کی حالت میں، کوئی میوزک سننے کی حالت میں، کوئی لڑائی اور جھگڑوں کی حالت میں، کوئی اپنے بھائیوں سے قتل و قتال کی حالت میں، کوئی چوری ڈکیتی کرنے کی حالت میں، کوئی غبن کرنے کی حالت میں، کوئی کسی کو ستانے کی حالت میں، یعنی جس حالت میں بھی اس دنیا سے رخصت ہوگا، ہم چاہے کتنی باتیں بناتے رہیں کہ نہیں نہیں وہ ایسے نہیں دنیا سے رخصت ہوا، وہ ایسے نہیں گیا، بلکہ وہ تو اس طریقے سے گیا ہے، ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں، میرے اللہ کو سب معلوم ہے کون کس حالت میں اس دنیا سے رخصت ہوا ہے، میرا اللہ اسی حالت میں قیامت کے میدان میں اس کو اٹھائے گا۔
تو اس لیے جب انسان نے شراب کی حالت میں اپنا وقت گزارا یا شراب کی حالت میں گاڑی چلائی ہے یا شراب کی حالت میں کسی پروگرام کے اندر پہنچا ہے اور خدا نہ خواستہ اس دنیا سے رخصت ہوا ہے، ایمان اس کے قریب نہیں، ایمان اس کے دل کے اندر نہیں، وہ اسی حالت میں کل اللہ کے سامنے حاضر ہوگا۔ آج میں اور آپ شرابی کی بدبو کو برداشت نہیں کرتے، اگر کوئی ہم سے بات کرنے لگے تو ہم اس کی طرف چہرہ کر کے بات نہ کریں بلکہ کوشش کرتے ہیں کسی طریقے سے یہ چلا جائے۔ ہاں ہم کوئی نکل رہا ہو ہم شرابی کے منہ نہیں لگتے بلکہ دوسرا سمجھدار انسان بھی ہمیں سمجھا دیتا ہے، ارے اس کے منہ نہ لگو، یہ نشے کی حالت میں ہے، یہ اس وقت تم سے بات کرنے کی حالت میں نہیں ہے، اس کی بات کا برا مت مانو، اس کی گالیوں کا برا مت مانو، اس کے بڑبڑانے کا برا مت مانو۔ او اللہ کے نیک بندو، ذرا دیکھیں جب اس دنیا میں اتنا ذلیل ہوتا ہے شرابی تو کل اللہ کیسے نہ اس سے منہ پھیرے گا، کیسے اس سے بات کرے گا، اوندے منہ جہنم کے اندر ڈال دیا جائے گا۔ اس لیے فرمایا میرے اور آپ کے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے، میری امت شراب کی عادی ہو جائے گی، میری امت نشے کی عادی ہو جائے گی، نشے کی شوقین ہو جائے گی، نشے کا دل دادا ہو جائے گی، یہاں تک کہ شراب کا نام بدل کر کے پیے گی، اس کی پیکنگ کو بدل کر کے سمجھے گی ہم نے شراب نہیں پی ہے، ہم نے ہاں اس کا نام بدل کر کے سمجھے گی کہ یہ شراب نہیں ہے۔ فرماتے تھے میرے آقا، نہ نہ وہ شراب ہوگی، نام چاہے کچھ بھی رکھ لیا جائے، نام چاہے کچھ بھی بیان کر دیا جائے، لیکن وہ شراب ہی ہوگی۔ اور سمجھانے والے ان کو سمجھائیں گے کیوں شراب کا نشہ کرتا ہے، کیوں اپنی زندگی کو برباد کرتا ہے، تو اس کی بات سمجھ نہیں آئے گی، کہے گا یہ شراب نہیں ہے، کہے گا یہ تو جو کا پانی ہے، یہ تو انگور کا پانی ہے، یہ تو پھلا پھلا انرجی ڈرنک ہے، لیکن حال یہ کہ وہ شراب بھی ہوگی۔ فرماتے تھے میرے آقا، میری امت شراب کا نام بدل کر کے پیے گی، سمجھے گی کہ شراب نہیں ہے، حالانکہ وہ شراب ہوگی۔ آج مجھے اور آپ کو نئی نئی پیکنوں کے اندر پیش کی جا رہی ہے، آج میرے اور آپ کے نوجوانوں کو نئی نئی پیکنوں کے اندر اس کو دیا جا رہا ہے، سمجھ رہے ہیں کہ نہیں یہ وہ چیز نہیں ہے۔ اور اللہ کے بندے، کبھی تو نے غور کیا تجھے اس کے بغیر سکون نہیں ملتا کیا وجہ ہے، تجھے اس کے بغیر نیند نہیں آتی کیا وجہ ہے، تجھے اس کے بغیر کھانا اچھا نہیں لگتا کیا وجہ ہے، تجھے اس کے بغیر آرام اور سکون کی زندگی نہیں ملتی کیا وجہ ہے، تجھے بیڑی اور سگریٹ کی طرح اس کی طلب لگتی ہے تجھے پتہ نہیں کیا وجہ ہے، ورنہ اگر یہ عام چیز ہوتی تجھے طلب نہ لگتی تو اس کا شوقین نہ بنتا۔ یاد رکھنا، اس چیز کے شوقین بننا علامت اس چیز کی ہے کہ کچھ تو ہے جو تجھے اس کے بغیر سکون نہیں ملتا، کوئی تو ہے اس کے اندر۔ اس لیے فرمایا میری امت شراب کی عادی ہو جائے گی۔ او اللہ کے نیک بندو، ابھی نہ جانے یہ نیا سال گزرا ہے، دو چار دن پہلے آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے اس چیز کو عام کیا گیا، کس طریقے سے نوجوانوں کی زندگیوں کو برباد کیا گیا، کیسے کیسے نئے نئے نوجوانوں کو اس کی لتوں کے اندر دوستوں نے لگایا ہوگا۔ اس لیے میرے بھائی، اگر کسی نے اس چیز کی طرف دیکھا ہے یا کوئی اس کی طرف گیا ہے یا کسی کو اس کی طرف زبردستی بلایا گیا ہے تو اپنے آپ کو بچایا جائے، اللہ سے تو کی جائے۔ اگر یہ کام ہو گیا ہے تو آپ اللہ سے توبہ کیجئے، میرے اللہ کے یہاں معافی کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، توبہ کے دروازے کھلے ہوئے ہیں۔ اس لیے اگر یہ کام زندگی کے کسی حصے میں ہو گیا ہے یا زندگی کے کسی حصے میں کیا ہے یا اب اس کے عادی ہیں تو اپنے اللہ کے سامنے آ کر کے آنسو بہائیے گا اور اپنے اللہ سے توبہ کیجئے گا، اپنے اللہ سے معافی مانگیے گا۔ میرا اللہ آج بھی معاف کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن اگر آنکھیں بند ہو گئی اور دنیا سے رخصت ہو گئے اور دنیا سے چلے گئے اور توبہ نہ کر سکیں اور اس نشے کی لت کو اپنے اندر سے نہ نکال سکیں تو یاد رکھنا، پھر اللہ محبت کی نظروں سے دیکھنے والا نہیں ہے، پھر اللہ قبر میں سکون دینے والا نہیں ہے، پھر اللہ تمہیں جنت کے اعلیٰ ٹھکانوں میں جگہ دینے والا نہیں ہے، پھر اللہ کے ہاں مبغوض بندوں میں جن پر میرے اللہ کا غصہ نازل ہوتا ہے انہی بندوں کے اندر آپ کو شامل کر لیا جائے گا، قیامت تک کی پریشانیاں ہیں۔ اور اسی طریقے سے پوری آخرت کی زندگی بربادیوں میں گزرنے والی ہے۔
جہنم کا ایندھن بننے میں گزرنے والی ہے. لیکن اس دنیا کے اندر میرے اللہ نے مواقع عطا فرمائے ہیں. بڑے بڑے شرابیوں کو میرے اللہ نے معاف کیا ہے جن کا رات اور دن کا مشغلہ یہی. آپ نے حضرت عبداللہ ابن مبارک کو سنا, بڑے بڑے نشے کے اندر رہتے لیکن آخر میں جب اللہ نے ان کی توبہ کو قبول کیا تو پھر بڑا عالم بنایا اور پھر لوگ ان کو امیر المؤمنین فی الحدیث کے نام سے جاننے لگے تھے. ایسا نہیں کہ میرے اللہ کے یہاں توبہ کا دروازہ نہیں ہے. میں تو اپنے ان ماں اور باپ سے بھی کہتا ہوں, اپنے بڑے بھائیوں سے بھی کہتا ہوں کہ جن کے چھوٹے بھائی یا جن کی اولادیں ہاں اس دنیا کے اندر آ چکی ہیں, قدم رکھ چکی ہیں, او اللہ کے نیک بندو ان سے نفرت کا دروازہ مت کھولنا, ان سے انہیں اپنے سے دور رکھنے کی بھی کوشش نہ کرنا, ورنہ وہ اور زیادہ اس دنیا کے اندر پہنچیں گے. ایک دن وہ آئے گا کہ ان کے گردے لیور وغیرہ تمام کے تمام خرابیوں کی طرف ہوں گے, وہ کہیں ذلت کی زمین پر پڑے ہوئے ہوں گے, وہ کہیں لوگوں کے ہنسنے ہسانے کا ذریعہ بنے ہوئے ہوں گے. اس لیے ہاں اگر کسی بھائی کو تمہارے, اگر کسی اولاد کو تمہاری اگر یہ لت لگ جائے تو اس کو اپنی نظروں سے دور نہ کیجئے, اس کو اپنے پاس سے نہ بھگائیے, بلکہ کوشش کیجئے اللہ اس کی لت کو کیسے ختم کرے. کوشش بھی کیجئے, دعا بھی کیجئے, محنت بھی کیجئے, دوا بھی کیجئے, اوروں سے بھی دعا کرائیے. ہاں ان کو تنہا نہ چھوڑیے, ان کو اکیلا نہ چھوڑیے, ان کو بے سر و سامان نہ چھوڑیے, کیونکہ اگر ہم اس طریقے کے کسی بھائی یا اولاد کو اپنی حالات پر چھوڑ دیتے ہیں تو وہ سدھرتا نہیں ہے اور زیادہ فتنے اور فساد کی طرف جاتا ہے. وہ کہیں بھی چلا جائے یاد تو باپ کے نام سے ہی کیا جائے گا, وہ کہیں بھی چلا جائے یاد تو بھائی کی نسبت سے ہی کیا جائے گا. اس لیے دور کر کے یہ نہ سمجھے کہ میرا نام اب ختم ہو جائے گا, مجھے کوئی یاد نہیں کرے گا یا میری کوئی برائی نہیں کرے گا. او نہ اللہ کے نیک بندو, اگر اولادوں میں کوئی اس طرح کا بھائی ہو جائے, ہو سکتا ہے دوست کسی کے بھی کسی کی زندگی کو بگاڑ سکتے ہیں, اسی طرح ماحول کسی کا کسی کو بھی بگاڑ سکتا ہے. مثال کے طور پر اگر صحبت غلط ہو گئی تب بھی آپ کی اولاد یا بھائی اس نشے کے اندر پڑ سکتا ہے, یا اسی طرح طریقے سے آپ نے کوئی لائن ہی ایسی اس کو دے دی ہاں جس کی وجہ سے وہ اس بیماری کے اندر پڑ سکتا ہے. مثال کے طور پر میں اکثر کہتا ہوں یہ جو لمبی لمبی گاڑیاں چلانے والے ہمارے ڈرائیور بھائی ہوتے ہیں اکثر ان کے اندر یہ بیماریاں پائی جاتی ہیں. میں سب کو نہیں کہتا ہوں, سب اس کے اندر شامل نہیں ہیں, لیکن زیادہ تر دیکھا گیا ہے, زیادہ تر جو نوٹس کیا گیا ہے وہ ان چیزوں کے اندر بیچارے ہاں ایک مجبوری کے اندر, کیونکہ کھانے اچھے نہیں ملتے, ان کو سکون اچھا نہیں ملتا, انہیں اپنے مالک کی بات پوری کرنی پڑتی ہے, انہیں اپنی نیندوں کو قربان کرنا پڑتا ہے, انہیں بڑی قربانیوں کے ساتھ اپنے وقت متعینہ پر اپنی سواری کو ٹھکانے لگانا پڑتا ہے. اب کیا کریں, نیند تو آئے گی, اب کیا کریں, پیٹ تو بھرنا ہے. مجبوراً وہ نشے کی دنیا میں اترتے ہیں, مجبوراً وہ اپنی عادت کو خراب کر لیتے ہیں. او اللہ کے نیک بندو, یہ کہنا چاہ رہا ہوں اگر اولاد میں یا بھائیوں میں یا دوستوں میں کوئی اس طرح کی عادت والا انسان مل جائے تو اس سے اپنے آپ کو بچایا نہ جائے بلکہ اس کو اپنے قریب لایا جائے, اس کو نمازی بنایا جائے, اس کو اپنے قریب لا کر کے اس بیماری کی جتنی بھی لعنتیں اس کو سمجھائی جائیں اور اس سے کوشش کی جائے کہ یہ چیز اس کے اندر سے ختم ہو جائے. ہمارے لوگ یہ غلطی کرتے ہیں, اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دیتے ہیں, یہ بڑی غلطی کرتے ہیں. انہیں اپنے قریب رکھا جائے, ہو سکتا ہے حالات نے اس کو ان چیزوں پر مجبور کیا ہو, ہو سکتا ہے ماحول میں وہ اپنے آپ کو نہ بچا سکا ہو, ہو سکتا ہے کوئی ایسی مجبوری اس کی زندگی میں آئی ہو کہ جس کی وجہ سے وہ اس لائن کے اندر قدم رکھ چکا ہو. اس لیے او اللہ کے نیک بندو, پھر میرے اللہ نے تو توبہ کی, ہاں کوئی توبہ کرے تو اس کی معافی کا اعلان کیا, تو پھر ہم کون ہیں معاف نہ کرنے والے, ہم کون ہیں کہ ہمیں اچھا لگے گا کہ ہم ایک قبر کے سکون میں ہو اور ہمارا بھائی قبر کے عذاب کے اندر مبتلا کیا جائے, ہم جنت کے اندر جا رہے ہوں ہمارا بھائی ہماری نظروں کے سامنے جہنم کے اندر دھکیل دیا جائے, کیا ہم اس چیز کو اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں گے, اپنی آنکھوں سے برداشت کر سکیں گے؟
اے اللہ کے نیک بندے، ہاں انسان تو انسان، اگر کہیں کسی زمین پر کوئلے پڑے ہوئے ہوں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر اس کوئلوں سے کتا بھی گزر جائے اور وہ بیچارہ پریشانی کی وجہ سے کود پڑے تو انسانوں کی زبانوں سے بھی سسکیاں نکل جاتی ہیں، ارے اس کتے کو پریشانی ہوئی ہے، ارے اس کتے نے جو انگارے پہ پاؤں رکھا ہے اس کی وجہ سے اس کو دقت ہوئی ہے۔ او اللہ کے بندے، کل اگر ہم نے اپنی اولاد یا بھائیوں کی فکر نہ کی، وہ بھی ایسی دہکتے انگاروں کے اندر ہماری نظروں کے سامنے ڈالے جائیں گے، کہ ہم اس چیز کو برداشت کر سکیں گے؟ اگر نہیں کر سکتے تو پھر اسی دنیا میں ان کے سدھارنے کا کوئی راستہ اختیار کیا جائے، ان کی صحیح زندگی کا کوئی پلان کیا جائے، صحیح زندگی کے لیے ان کے کسی حکمت بھرے انسان کو ان کے ہاتھوں میں ہاتھ دیا جائے۔ اس لیے میرے بھائی، جب میرا اور آپ کا اللہ معاف کرنے کے لیے تیار ہے، تو میں اور آپ کون ہیں اپنی اولادوں کو اپنے سے دور کرنے والے، اپنے بھائیوں کو اپنے سے دور کرنے والے؟ اس لیے ان کو اپنے گلے سے لگایا جائے، ان کو اپنے سینوں سے لگایا جائے، گھروں کے اندر جگہ دی جائے، ان کو گھروں سے دھکے مار کر کے نہ بھگایا جائے۔ یاد رکھنا، اگر باپ خیال نہیں کر سکتا، بھائی خیال نہیں کر سکتا اپنے بھائی کا، تو دنیا میں کوئی انسان آپ کی اولاد اور بھائی کا خیال کرنے والا نہیں ہے۔ پھر اس مجبوری کا فائدہ اٹھا کر لوگ اس سے کیسے کیسے کام لیں گے، یہ بھی میں اور آپ اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں۔ پھر کیا ان سے کام لیے جائیں، یہ بھی میں اور آپ اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ کسی کو ایک بوتل دی جائے، اس سے پھر کچھ بھی کرا لیا جائے، کسی کو جو اس کا دل دادا ہوتا ہے اس کا انتظام کر دیا جائے اور پھر اس سے کوئی بھی کام لے لیا جائے، یہاں تک کہ کسی کے قتل کا بھی کام لینا ہو تو وہ بھی ایسے مجبور انسان سے لے لیا جاتا ہے۔ کیا آپ نہیں دیکھتے اپنی آنکھوں سے؟ اس لیے کون ہوگا ان کا ذمہ دار؟ جب میرا اللہ معاف کرنے کے لیے تیار ہے تو ہم کون ہیں اپنے گھروں سے ان کو دھکے دے کر کے بھگانے والے؟ ہم اپنی زندگیوں سے کون ہیں ان کو بھگانے والے؟ پھر میرے اللہ نے بڑے بڑے گناہگاروں کو معاف کر کے دکھایا۔ آؤ تمہیں بتلاتا چلوں، حضرت منصور رحمت اللہ علیہ کے زمانے کا واقعہ ہے۔ ایک بڑا سردار اپنے گھر کے اندر بیٹھا ہوا ہے، ذرا سنے اور دل کے کانوں سے سنے۔ میرے اللہ کے یہاں معافی کا دروازہ جب تک زندگی ہے کھلا ہوا ہے، ہاں کھلا ہوا ہے۔ اور میرے بھائی، اگر میں اور آپ اپنے دل اور سینے سے اپنے بھائی اور اولادوں کو لگا کر کے رکھیں گے اور راتوں کو اپنی آنکھوں سے آنسو نکالیں گے، تو پھر انشاءاللہ العظیم میرے اللہ کو بھی ترس آئے گا، میرے اللہ کو بھی رحم آئے گا، آپ کی اولاد اس دنیا سے باہر نکل کر کے آئے گی، آپ کا بھائی، آپ کا دوست اس پرفتن دنیا سے نکل کر کے انشاءاللہ ایک انسان اچھا بن کر کے دکھائے گا۔ اور میرے اللہ کے لیے اس طرح سے کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ آؤ ذرا سنیں، ہاں ایک سردار اپنی محفل کے اندر بیٹھا ہوا ہے، شراب کی محفل چل رہی ہے اور تمام کے تمام جو ان کے درباری ہیں، تمام کے تمام کے سامنے شراب کے پیالے رکھے ہوئے ہیں اور شراب کا دور دورہ ہے۔ ہاں اسی وقت میں وہ سردار اپنے ایک نوکر کو، اپنے غلام کو حکم دیتا ہے، ارے سارے درباری بیٹھے ہوئے ہیں، سارے میرے چاہنے والے بیٹھے ہوئے ہیں، شراب کا دور دورہ ہے اور یہ مکمل ہونے والا ہے، کیوں نہ میں اپنے درباریوں کے لیے کسی اچھے پھل کا انتظام کروں، کسی اچھے اور دسترخوان کا انتظام کروں۔ اپنے غلام کو وہ 3 درہم دیتا ہے اور دے کر کے کہتا ہے، جاؤ باہر سے کچھ پھل اور فروٹ خرید کر کے لاؤ تاکہ مہمانوں کے سامنے رکھے جائیں، شراب کی بدبو ختم ہو جائے، پھلوں کی خوشبو ان کے منہوں سے آنے لگے، لہذا یہ 3 درہم کے تم جا کر کے کچھ پھل اور فروٹ لے کر کے آؤ۔ وہ غلام اپنے سردار کے دربار سے نکلتا ہے، راستے میں حضرت منصور رحمت اللہ علیہ کی ایک مجلس لگی ہوئی ہے، بزرگوں کی مجلس ہے۔ یہ اتنی پاکیزہ ہوتی ہیں کہ کبھی کبھی اگر کوئی گناہگار ان مجلس میں بیٹھنا نہیں، اگر مجلس کے سامنے سے بھی گزر جائے تب بھی اللہ مغفرت کے فیصلے کر دیتا ہے۔ آج میں اور آپ اپنے بزرگوں سی مجلسوں سے بچتے ہیں، ذکر اللہ کی مجلسوں سے بچتے ہیں،
ارے کتنا بھی بڑا گناہگار کیوں نہ ہو, لیکن دن میں ایک وقت یا ہفتے میں ایک وقت تو کم سے کم ایسا نکالے جو اپنے بزرگوں کی محفل کے اندر جائے, جو اپنے بزرگوں کی مجلسوں میں جائے, جو اپنے علماء کی صحبتوں کے اندر جا کر کے بیٹھے. آپ کتنے بڑے گناہگار کیوں نہ ہو, کبھی کبھی آپ اعتراض کرتے ہیں کہ علماء حضرات چوروں کو اپنے پاس کیوں بٹھاتے ہیں, شرابیوں کو اپنے پاس کیوں بٹھاتے ہیں, زانیوں کو اپنے پاس کیوں بٹھاتے ہیں. اور اللہ کے بندوں, بٹھانے کی وجہ یہ نہیں ہے کہ ہم بھی ان کے ساتھ چور بنیں یا ہم بھی ان کی چوریوں میں حصہ لیں, بلکہ بٹھانے کی وجہ یہ ہوتی ہے کاش ہمارے پاس بیٹھ کر کے ہو سکتا ہے اللہ اس کی زندگی کو بدل دے. بڑے لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ انہوں نے چوروں کو بٹھانا شروع کر دیا, شرابیوں کو بٹھانا شروع کر دیا, فلانوں کو بٹھانا شروع کر دیا. ہم یہ اعتراض کرتے ہیں, اور اللہ کے بندو نیک لوگوں کو تو سب اپنے پاس بٹھا لیتے ہیں, اچھے لوگوں کو سب اپنے پاس بٹھا لیتے ہیں, کمال تو یہ ہے کہ غلط لوگوں کو اپنے پاس بٹھا کر کے ان کے صحیح ہونے کا انتظام کیا جائے, ان کے ٹھیک ہونے کا انتظام کیا جائے. آج بڑے حضرات ان چیزوں کا اعتراض کرتے ہیں, لیکن ہم نے دیکھا ہے ان علماء کی صحبت سے جانے کتنے شرابیوں نے اپنے شراب کے کاسوں کو توڑ دیا ہے, ان علماء کے پاس بیٹھنے والے نہ جانے کتنے چوروں نے چوریوں سے توبہ کر کے اللہ کے حضور آنسو بہائے ہیں. اسی طرح ان اللہ والوں کی محفلوں میں بیٹھ کر بڑے بڑے گناہگاروں نے اپنے گناہوں سے توبہ کی ہے, اور اللہ کا نور اپنے چہرے پر سجا کر اللہ کے ولیوں والی زندگی گزاری ہیں. کیوں نہ بٹھائیں پھر ہم اپنے پاس ایسے لوگوں کو, کیوں نہ بلائیں ہم ایسے لوگوں کو اپنے پاس بٹھا کر کے, کیوں نہ ہم ان کو اپنے دسترخوان سے لقمے کھلائیں, شاید یہ لقمہ اس کی زندگی کو بدل دے, شاید یہ لقمہ اس کی جو فتنوں سے بھری ہوئی زندگی ہے اس کو بدل دے. آج لوگ اعتراض کرتے ہیں, خیر وہ اتنی بات کرتے ہیں جتنی اللہ نے ان کو عقل دی ہے. اس لیے او اللہ کے نیک بندو, حضرت منصور رحمت اللہ علیہ کی مجلس لگی ہوئی ہے, وہ غلام ان کے سامنے سے گزر رہا ہے. اس وقت میں حضرت منصور کسی فقیر کے لیے آواز لگا رہے ہیں, ہے کوئی اس فقیر کی مدد کرنے والا, ہے کوئی اس فقیر کے لیے کچھ خرچ کرنے والا, اگر کوئی اس کو 3 درہم عطا کرے گا تو اس کو 4 دعائیں دی جائیں گی, ہے کوئی ان دعاؤں کا مستحق, ہے کوئی ان دعاؤں کو لینے والا. اور حضرت منصور آواز لگا رہے ہیں کہ جن کو وہ 4 دعائیں دی جائیں گی اللہ ان کی دعاؤں کو یعنی میری دعا کو ضرور قبول کرے گا, مجھے اپنے اللہ سے امید ہے کہ میرا اللہ اس دعا کو ضرور قبول کرے گا. لہذا حضرت منصور رحمت اللہ علیہ یہ آواز لگا رہے ہیں, یہ غلام جو ان کے آگے سے گزر کر کے جا رہا ہے, جو 3 درہم لے کر کے آیا ہے تاکہ اپنے سردار کو کچھ پھل اور فروٹ خرید کر کے, ہاں ان کے درباریوں کے لیے کچھ کھانے کا انتظام کیا جائے. ہاں آج تو اگر ہم آواز لگانے لگے او لوگوں ہماری یہ بات مانو اللہ تمہاری دعاؤں کو قبول کرے گا. آج لوگ مذاق بناتے ہیں, ابھی اگر یہ کہنے لگوں کہ مسجد میں یہ چیز کی ضرورت ہے آپ ادھر خرچ کرو, مجھ جیسا گناہگار تمہیں دعا دے گا یا علماء تمہیں دعا دیں گے, تو ان چیزوں کو میں اور آپ مذاق بنا لیتے ہیں, میں اور آپ یہ سمجھتے ہیں یہ تو علماء کا کام ہے, کہاں ان کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. او اللہ کے نیک بندے, میرا اللہ اپنے نیک بندوں کی آپ کے حق میں ضرور دعائیں قبول کرتا ہے, ضرور دعائیں قبول کرتا ہے. اس لیے اگر کسی چیز کا اعلان کوئی مسجد والا, کوئی مدرسے والا, کوئی غریب فقیر, کوئی مجبور انسان اگر آپ کے لیے دعاؤں کی بات کرتا ہے تو اس کا مذاق نہ سمجھو, ہو سکتا ہے وہ وقت چل رہا ہو کہ اللہ اس وقت میں دعاؤں کو قبول کر رہا ہو. مجھ سے تو اللہ ناراض ہو لیکن اس دعا کرنے والے سے ہو سکتا ہے راضی ہو اور یہ میرے لیے کوئی دعا کر دے اور میرے حق میں قبول ہو جائے, مجھ سے تو غصے میں ہے اللہ, ایسا بھی تو ہوتا ہے نا. تو اس لیے دعائیں جہاں ملیں دعائیں لینی چاہیے. اس لیے بڑے بزرگ کہتے ہیں, علماء فرماتے ہیں کہ کمزور اور بوڑھے جو ضعیف ہوتے ہیں ان کی دعائیں لیا کرو, بلکہ دعائیں نہیں بلکہ خدمت ایسی کر دو کہ وہ خود تمہیں دعا دینے کے لیے مجبور ہو جائیں, ان کے ساتھ حسن اخلاق ایسا کر دو کہ وہ خود تمہیں دعائیں دینے لگے. اسی طرح ماں باپ کی دعائیں قبول ہوتی ہیں, ماں باپ کی اس قدر خدمت کرو کہ وہ خود تمہیں دعائیں دیں, کہنے کی ضرورت نہ پڑے بلکہ تم کام ہی ایسا کر دو کہ ماں یا باپ کے منہ سے ایسی دعا نکل جائے, تمہاری تو اللہ نہ سن رہا ہو لیکن ان کی ضرور انشاءاللہ سنے گا, تمہارے حق میں سنے گا.
تو حضرت منصور رحمت اللہ علیہ آواز لگا رہے کسی فقیر کے لیے, کوئی بیچارہ بے سر و سامان ان کے پاس آتا ہے, علماء کے پاس اپنا تو کچھ نہیں ہوتا, بزرگوں کے پاس اپنا کچھ نہیں ہوتا, لیکن ہاں وہ کبھی کبھی اپنے مریدوں سے اور کبھی کبھی اپنے ملنے جلنے والوں سے ہاں یہ خواہش کرتے ہیں کہ یہ اس چیز کے اندر حصہ لے لیں اور ان کے لیے ہم دعائیں کریں. میرے آقا پیارے حبیب بھی اسی طریقے سے جب کوئی مجبور آتا تو آپ نے نہیں سنا سیرت کی کتابوں میں کہ اگر کوئی مہمان آتا میرے آقا فرماتے ہے کوئی اس مہمان کی مہمان نوازی کرنے والا, اگر میرے آقا چاہتے تو خود بھی مہمان نوازی کر سکتے تھے. اسی طرح کوئی بھوکا آتا ہے کوئی اس کو کھانا کھلانے والا, کوئی بیچارہ سواری کے لیے آتا تو میرے آقا اعلان فرماتے ہے کوئی اس کے لیے سواری کا انتظام کرنے والا, کوئی رات کو مسافر آتا تو میرے آقا فرماتے ہے کوئی کہ اس بندے کو اپنے گھر کے اندر آرام کرانے والا, اسی طرح کوئی مجبور آتا تو میرے آقا اعلان فرماتے ہے کوئی اس کی گدڑی کو خریدنے والا, یہ مجبور اور پریشان آیا ہے. جانتے ہو میرے آقا خود بھی انتظام کر سکتے ہیں, کسی سے چپکے لے کر کے انتظام کر سکتے ہیں, لیکن نہ نہ بلکہ میرے آقا اس لیے یہ اعلان فرماتے تھے تاکہ میرے صحابہ کا اس میں حصہ ہو اور میرے صحابہ کا اللہ کے یہاں اچھا درجہ ہو جائے. اسی طرح علماء اور بزرگان کرام بھی یہی اعلان کرتے ہیں کوئی اس کی مدد کرنے والا, اسی لیے تاکہ تمہارا اس کے اندر حصہ ہو جائے, جو دعائیں تمہارے لیے نکلیں اللہ کے حضور وہ قبول ہو جائیں, اللہ کے دربار میں وہ قبول ہو جائیں. اس لیے ان باتوں کا مذاق نہ اڑایا کرو, ارے 10 روپے میں جنت دے رہے ہیں, ارے 20 روپے میں جنت میں پہنچا رہے ہیں, ارے اس طریقے سے ان چیزوں کا مذاق نہ بنایا کرو اللہ کے بندو. ہو سکتا ہے وہ وقت تمہاری مغفرت کا یا کامیابی کا چل رہا ہو اور تم نے مذاق اڑا کر کے اس وقت کو برباد کر دیا ہو. اس لیے میرے بھائی حضرت منصور رحمت اللہ علیہ یہاں ایک فقیر کے لیے آواز لگا رہے ہیں, ایک مجبور کے لیے آواز لگا رہے ہیں. کون ہے جو اس فقیر کی مدد کرے گا؟ ہاں اس کی 4 دعائیں قبول کی جائیں گی. حضرت منصور کی آواز سن کر کے وہ جو غلام پھل فروٹ لینے کے لیے نکلا تھا فوراً حضرت منصور کے پاس پہنچتا ہے اور جا کر کے وہ 3 درہم لے جا کر کے عطا کر دیتا ہے. کہا حضرت منصور یہ 3 درہم میری طرف سے قبول کر لیجیے, ہاں یہ میں اپنے سردار سے لے کر کے آیا ہوں, لیکن یہ 3 درہم آپ میری طرف سے اس فقیر کے لیے قبول کر لیجئے. چنانچہ حضرت منصور نے وہ 3 درہم لے کر کے پھر اس سے آواز لگائی, او اللہ کے بندے کیا دعائیں ہیں تیری, کیا چاہتا ہے تو اپنے اللہ سے, ہاں کون سی دعائیں ہیں تیری؟ وہ کہتا ہے حضرت پہلی دعا تو میرے حق میں یہ کیجئے کہ اللہ ان 3 درہموں کے بدلے مجھے کوئی بدلہ عطا فرما دے. چنانچہ حضرت منصور کہنے لگے قبول ہو گئی. آگے بتلا کہتا ہے دوسری دعا یہ ہے, اللہ میرے سردار کی شراب چھڑوا دے, میرے درباریوں کی شراب چھڑوا دے. حضرت منصور کہتے جا وہ بھی قبول ہو گئی. اس کے بعد بتلا تیری تیسری دعا کیا ہے؟ کہا کہ میں غلامی سے آزاد ہو جاؤں. ہاں ہاں جا تیسری بھی تیری اللہ کے حق میں انشاءاللہ یہ دعا بھی قبول ہوگی. چوتھی بتا کیا ہے؟ چوتھی دعا یہ ہے حضرت منصور جو میرے سردار اور درباری شراب پیتے ہیں آپ ذرا دعا کیجئے کہ وہ شراب کو چھوڑ دیں اور ان کی اللہ کے دربار میں مغفرت کا فیصلہ ہو جائے, اللہ کے دربار میں مغفرت کا فیصلہ ہو جائے. وہ 3 درہم حضرت منصور کو دے کر کے جب کافی دیر ہو گئی سردار نے پکڑ لیا, کہا گئے تھے وہ 3 درہم کہاں ہیں, تمہیں پھل لانے کے لیے کہا لے کر کے نہیں آئے. کہا حضرت ایسے ایسے معاملہ پیش آ گیا, حضرت منصور آواز لگا رہے تھے جو اس فقیر کی مدد کرے گا اس کی دعائیں قبول کی جائیں گی, اس کے حق میں 4 دعائیں کی جائیں گی. حضرت منصور کی بات سن کر کے وہ غلام کے لیے سردار بھی ٹھنڈا ہو گیا, کہنے لگا پھر تین نے کون سی دعا کرائی ہے؟ کہا کہ میں نے پہلی دعا یہ کرائی کہ اللہ مجھے ان 3 درہم کا بدلہ عطا کر دے. وہ سردار کہتا ہے جا تجھے 3000 درہم عطا کیے, یہ دعا قبول ہو گئی. کہا میں غلامی سے آزاد ہو جاؤں, کہا جا تجھے غلامی سے بھی آزاد کر دیا گیا. او اللہ کے بندے تیسری دعا کیا ہے؟ ہاں تیسری دعا یہ کہ میرا سردار اس شراب کو چھوڑ دے, اس کے درباری اس نشے کو چھوڑ دے. ہاں سردار اعلان کر دیتا ہے آج سے شراب میرے اوپر حرام ہے, آج سے کوئی قطرہ میرا شراب کے اندر نہیں جائے گا, لہذا
اب آج سے اللہ کے سامنے توبہ کرتا ہوں. یہ تین دعائیں, چوتھی کیا تو نے دعا مانگی تھی؟ کہنے لگا چوتھی یہ, اللہ میرے سردار کی اور ان کے درباری کی اور میری مغفرت فرما دے. سردار کہنے لگا یہ میرے بس میں نہیں ہے, یہ میرے بس میں نہیں ہے, یہ میرے ہاتھ میں نہیں ہے کہ میں مغفرت کا فیصلہ کروں, یہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. تاریخ بیان کرنے والا بیان کرتا ہے, اس وقت کا راوی بیان کرتا ہے, کہتا ہے کہ جب وہ سردار رات کے اندر سویا, میرے اللہ کی طرف سے آواز آئی, اے اللہ کے بندے, اے اللہ کے بندے, جو تیرے اختیار میں تھا تو نے اس کو کر دکھایا, غلام کو آزاد کر دیا, شراب بھی چھوڑ دی ہے, اور اسی طرح 3 درہموں کا تو نے ہاں دوگنا تیگنا بدلہ عطا کر دیا ہے. اے اللہ کے بندے, جو 3 چیزیں تیرے اختیار میں تھی تو نے ان کو مکمل کر دیا, اب جو چیز میرے اختیار میں ہیں, جو چیز میرے اختیار میں ہیں, جب تو نے میرے ڈر سے اتنی بات کر لی ہے, تو جو میرے اختیار میں تیری مغفرت کا فیصلہ وہ میں عطا کرتا ہوں. جا, تیری مغفرت کا فیصلہ ہو گیا, تیرے درباریوں کی مغفرت کا بھی فیصلہ ہو گیا, تیرے غلام کی بھی مغفرت کا فیصلہ ہو گیا. 3 چیزیں تیرے اختیار میں تو نے ان کو کر دکھایا, تو نے کیسے سوچ لیا کہ جو مالک کے اختیار میں وہ پورا نہیں ہوگا, جو اللہ کے اختیار میں وہ پورا نہیں ہوگا, جب ہم نے تمہاری مغفرت کا فیصلہ کر دیا ہے. اس لیے یہ بات سنانے کا مقصد کیا ہے, اگر کوئی زندگی کے اندر یہ نشے کی عادت پڑ گئی, یا نشے کا کوئی کام کیا, یا دوستوں کے بہکائے میں آ کر, یا محفلوں کے ماحول میں بدل کر کسی انسان نے غلطی کی ہے, اور اللہ کے نیک بندو فوراً اپنے اللہ سے توبہ کی جائے, یہ نہ سمجھا جائے کہ اللہ معاف نہیں کرے گا, اللہ سے معافی کی امید رکھی جائے, میرے اللہ ہر گناہگار کو معاف کرنے کے لیے تیار ہے. اور دوسری بات, اگر اولادوں میں, اگر بھائیوں میں, اگر دوستوں میں کوئی اس لت کے اندر پڑ گیا ہے, تو اس سے اپنی دوری اختیار نہ کی جائے, بلکہ اس کو قریب لا کر کے اس کو سمجھایا جائے, اس کو اپنا بنا کر کے اس کو سمجھایا جائے. ہاں, غصے سے یا محبت سے, یا کسی چیز کا لالچ دے کر کے, یا کسی چیز کی تمنا اس کی پوری کر کے, ہاں اس کی زندگی سے اس کمی کو نکالا جائے. ہمارے لوگ غلطی یہ کرتے ہیں کہ اگر کوئی نشے کا عادی ہو جائے تو اس سے اپنے تعلقات ختم کر لیتے ہیں, اس سے اپنے تعلقات توڑ لیتے ہیں. باپ اپنے بیٹے سے تعلقات ختم کیے ہوئے ہیں, بھائی اپنے بھائیوں سے تعلقات ختم کیے ہوئے ہیں. یہ تعلقات ختم کرنا آج کے اس زمانے میں علاج نہیں ہے, بلکہ تعلقات کو مضبوط کر کے اس کے اندر سے وہ کمی کرنا, کمی کو نکالنا, یہ علاج ہے. اس لیے فرمایا تھا میرے اور آپ کے آقا نے کہ میری امت شراب کی عادی ہو جائے گی, میری امت شراب کی دل دادا ہو جائے گی, شراب کا نام بدل کر کے پیے گی. آج ہماری محفلوں کے اندر یہ چیز بڑی تیزی کے ساتھ آ رہی ہیں, اور ہم لوگ شراب کی طرف بڑی تیزی کے ساتھ جا رہے ہیں. ایک زمانہ ہوتا تھا جب ان کی دکانیں بڑی چھپ کر کے ہوتی تھی, جب ان کی خرید و فروخت بڑی چھپ کر کے ہوا کرتی تھی, لیکن آج آپ دیکھیں کہ ہر گلی کے چوراہے پر, ہر محلے کے کونے پر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ شراب کی دکانیں کھلی ہوئی ہیں, اور باقاعدہ ان پر اعلان بھی چپکے ہوئے ہیں. کبھی کبھی میں اپنے ذمہ داروں کی, اور خاص طور سے جو ہماری اس زمین کے, اس ملک کے ذمہ دار ہیں, کہ شراب پی کر کے جو گاڑی چلائے گا اس پر 1000 کا جرمانہ, لیکن کبھی یہ اعلان نہیں ہوتا کہ شراب کی بندی کر دی جائے, شراب کو ختم کر دیا جائے. ان پر جرمانہ تو رکھیں گے, ان کی پٹائی تو کریں گے, لیکن اللہ کے بندے ان چیزوں کو ختم کرنے کا بیڑا نہیں اٹھائیں گے, کیونکہ اس میں ٹیکس زیادہ ہے, اس میں کمائی زیادہ ہے, اس میں کاروبار بڑا مہنگا ہے. کبھی کبھی عقلوں پر رونا آتا ہے, شراب میں مارنے والا مجرم ہے, شراب میں گاڑی چلانے والا مجرم ہے, شراب پی کر کے ادھر ادھر ٹہلنے والا مجرم ہے, شراب پی کر کے گالیاں دینے والا مجرم ہے. ان کی دھارائیں بھی ہیں, ان کی پکڑ بھی ہے, ان کی جیل کی سلاخیں بھی ہیں, لیکن عقل کے کورے اس شراب پر پابندی نہیں لگائیں گے کہ جن چیزوں سے فتنے اور فساد پھیلتے ہیں. خیر یہ ان کا کام ہے, لیکن میرے اور آپ کے آقا نے تو مجھے اور آپ کو بچنے کے لیے کہا ہے, ان فتنوں سے اپنے آپ کو دور رہنے کے لیے کہا ہے. اللہ میری بھی اور آپ تمام حضرات کی اس نشے سے حفاظت فرمائے. جنہوں نے سنت نہیں پڑھی وہ سنتیں پڑھ لیں. واخر دعواہم ان الحمدللہ رب العالمین.